إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے دو عبادتوں کا حکم دیا ہے. کہا فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، اے میرے بندو تم مجھے یاد رکھو گے تو میں بھی تمہیں یاد رکھوں گا، اور میری شکر گزاری کرو اور میرے ناشکرے نہ بنو. عبادت ذکر اور عبادت شکر کا حکم ہوا ہے، اور یہ دونوں ہی عبادتیں آپس میں لازم و ملزوم ہیں. جو اللہ کا ذکر کرے گا، اللہ کو یاد رکھے گا، وہ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بنے گا. ناشکری وہی کرتا ہے جو اللہ کو بھلاتا ہے، جو اللہ کو فراموش کرتا ہے. تو اس طرح ذکر اور شکر میں ایک رشتہ ہے، ایک تعلق ہے، کہ جو عبادت ذکر کو بجا لائے گا وہی عبادت شکر بھی بجا لائے گا. جو بندہ ذاکر بنے گا وہی بندہ شاکر بنے گا، اور جس کی زندگی میں اللہ کی یاد نہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ناشکرہ بنے گا. حضرات، آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے شکر گزاری کی عبادت پر گفتگو کرنے جا رہا ہوں، جس عبادت کا کتاب و سنت میں بڑے اہتمام کے ساتھ تذکرہ ہوا ہے. قرآن مجید نے ہماری اور آپ کی زندگی کی جو جد و جہد ہے، زندگی کی جو ساری تگ و دو ہے، زندگی کی جو ساری محنت ہے، اس کا نتیجہ، اس کا خلاصہ کیا؟ کہا کہ زندگی میں انسان یا تو اللہ کا بندہ شاکر بنتا ہے یا ناشکرہ بنتا ہے. اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، ہم نے انسان کو دونوں راستے بتا دیے، اب اس کی مرضی ہے کہ سیدھے راستے پہ چل کے اللہ کی شکر گزاری کرے یا غلط راستے پہ چل کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری کرے. زندگی کی جد و جہد کا خلاصہ اور زندگی کا نتیجہ شکر گزاری یا پھر ناشکری ہے. قرآن مجید نے دن اور رات کا یہ جو تغیر ہے، دن اور رات کا یہ جو رد و بدل ہے، دن کے بعد رات کا آنا، رات کے بعد دن کا آنا، اس میں جو پیغام مزمر ہے اس کو بھی پیغام شکر گزاری سے تعبیر کیا. سورۃ الفرقان میں اللہ نے کہا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِّمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا، کہ اللہ ہی نے دن اور رات کو یک کے بعد دیگرے آنے جانے والے بنایا، کہ دن کے بعد رات آتی ہے، رات کے بعد دن آتا ہے، اور اس میں سامان ذکر بھی ہے، سامان شکر بھی ہے. انسان کے لیے رات کا اندھیرا بھی ایک نعمت ہے، دن کا اجالا بھی ایک نعمت ہے، دونوں سے انسان بے نیاز نہیں ہو سکتا ہے. اس طرح رات اور دن کا آنا جانا انسان کو عبادت شکر کا پیغام دیتا ہے. بھائیو،
شکر گزاری بہت بڑی عبادت ہے، مقام شکر بہت اونچا مقام ہے، اور اس بندگی میں، اس زندگی میں بندگی کے اس مقام پہ بہت کم لوگ فائز ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ دیکھیں گے قرآن مجید نے اللہ کے جلیل القدر پیغمبروں کو جن صفات سے یاد کیا ہے اس میں سے ایک شکر گزاری بھی، کہ اللہ کے پیغمبروں کی جو زندگیاں تھیں، اللہ کے نبیوں کی جو زندگیاں تھیں، یہ کیا پیغام دیتی ہے؟ کہا کہ ان بندوں کی خصوصیت یہ تھی کہ ان کی زندگی کا لمحہ لمحہ رب کی شکر گزاری کا پیغام دیا کرتا ہے۔ نوح علیہ السلام کے سلسلے میں کہا انہو کان عبدا شکورا، کہ نوح علیہ السلام اللہ کے بڑے شکر گزار بندے تھے۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے سلسلے میں قرآن نے کہا شاکرا لانعمہ ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین، شاکرا لانعمہ، کہ خلیل اللہ وہ ہے جو ہمیشہ اللہ کی نعمتوں پہ شکر گزار رہا کرتے تھے۔ اور ہمارے نبی سے مخاطب ہو کے قرآن نے کہا بل اللہ فاعبد وکم من الشاکرین، اے پیغمبر اللہ کی عبادت کیجئے اور شکر گزاروں میں سے ہو جائیے۔ اللہ کے جلیل قدر پیغمبروں کو، جو اس زمین کے سب سے سچے اور صادق بندے تھے، اللہ رب العزت نے انہیں بندہ شاکر کے لقب سے یاد کیا ہے۔ مطلب یہ ہوا بندگی کی معراج ہے، بندگی کا اعلیٰ مقام ہے، بندگی کا اعلیٰ امتیاز ہے کہ آپ کو شکر گزاری کی توفیق مل جائے اور آپ ہمیشہ اللہ رب العالمین کی شکر گزاری میں آپ کی زندگی کے دن گزر جائے۔ حضرات، عبادت شکر اس وقت تک ناممکن ہے جب تک کہ مجھے اور آپ کو احساس نعمت کی دولت نصیب نہ ہو۔ شکر گزاری کب ہوتی ہے؟ نعمتوں پر ہوتی ہے۔ لہذا جس بندے کو نعمتوں کا جس قدر احساس ہوگا، صحیح معنوں میں وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بنے گا، اور احساس نعمت سے جو جس قدر دور ہوگا وہ اسی قدر شکر گزاری کے مقامات سے دور ہوگا۔ اور نعمتوں کی اگر بات کریں تو ہم میں سے سبوں کو نعمتیں ملی ہوئی ہیں، مگر بہت کم ایسے ہیں جنہیں نعمتوں کا احساس ہے۔ اللہ نے کہا ہم نے تمہیں اتنا نوازا ہے، اتنا نوازا ہے، اتنا نوازا ہے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اے انسانو اللہ کی نعمتوں کو تم گننا چاہو، شمار کرنا چاہو، شمار نہیں کر سکتے۔ تمہارے پاس بنگلے نہ صحیح، بزنس نہ صحیح، کاروبار نہ صحیح، گاڑیاں نہ صحیح، عہدے نہ صحیح، منصب نہ صحیح، مال نہ صحیح، تجارت نہ صحیح، کاروبار نہ صحیح، یہ تمہارا اپنا جو وجود ہے سر سے پیر تک، تمہارا اپنا جو وجود سر سے پیر تک، اگر انسان اپنی اس وجود پہ غور کر لے، یہ 5-6 فٹ کا انسان اس اپنے وجود کے اندر اللہ کی جو نعمتیں رکھتا ہے، نعمت بصارت، نعمت سماعت، نعمت گویائی، نعمت عقل، نعمت فہم و فراست، اس جسم کے اندر جو ظاہری باطنی نعمتیں اللہ نے رکھی ہیں، واللہ العظیم اگر صرف ان نعمتوں کا احساس ہو جائے تو میں ہو، آپ ہو، یا زمین کا کوئی بھی انسان ہو، اللہ سے کوئی شکایت کرنے کا حق نہیں رکھتا، بھلے سے اللہ اسے کسی اور نعمت سے نہ نوازا ہو تب بھی۔ اتنی نعمتیں اللہ نے ہمارے جسم میں رکھی ہیں۔ اصل نعمت ہے، اصل سوال ہے احساس نعمت کا، اور احساس نعمت اگر ہو جائے نا، احساس نعمت اگر ہو جائے، ہمیں ملی ہوئی ایک ایک نعمت کتنی عظیم ہے اس کا اگر احساس ہو جائے، واللہ العظیم ہم سجدے سے سر نہیں اٹھائیں گے۔ ہارون رشید کا مشہور واقعہ، ہارون رشید پانی پینا چاہ رہے تھے، خلیفہ عباسی ایک واعظ موجود تھے، انہوں نے کہا بادشاہ سلامت رک جائے۔ کہا کیا بات ہے، آپ یہ جو پانی پینے جا رہے ہیں نا، بتائیے کہ اگر کبھی آپ کو شدید پیاس لگی ہو اور یہ ایک گلاس پانی نہ مل رہا ہو، کیا کریں گے آپ؟ ہارون رشید نے کہا شدید پیاس لگی ہو، پانی نہ مل رہا ہو، میں اس ایک گلاس پانی کو پانے کے لیے اپنی آدھی دولت، آدھی مملکت سے ہی خرچ کر ڈالوں گا۔ دیکھ رہے ہیں آپ، نعمت کا اگر احساس ہو، ایک گلاس پانی بھی اتنی عظیم نعمت ہے کہ ہارون رشید کہہ رہے کہ میں اپنی آدھی سلطنت دے کر، آدھی مملکت خرچ کر کے اس ایک گلاس پانی کی نعمت کو حاصل کرنا چاہوں گا۔
एहसास नेमत बहुत बड़ी चीज़ है। इसलिए हजरात प्यारे नबी का उसवा है, प्यारे नबी की तालीम है, हमारी सुबह एहसास नेमत के साए में गुजरनी चाहिए, हमारे शाम एहसास, हमारी शाम एहसास नेमत के साए में गुजरनी चाहिए। सुबह शाम के जो अजकार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे ना, सुबह शाम के अजकार में अजीम जिक्र कहते थे आप, اللهم ما اصبح بي من نعمه او بعهد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر। अल्लाह आज मैंने सुबह की है और इस सुबह मुझे जो जो नेमतें मिली हुई हैं, मुझे ही नहीं तेरी मखलूकात में जिस जिस को जो भी नेमतें मिली हुई है, परवरदिगारा मैं मानता हूँ, एतराफ़ करता हूँ, इकरार करता हूँ, इन नेमतों का नवाजने वाला तू ही है। फमिन का, ये नेमतें तेरे ही जानिब से, वहदक मैं तेरी वहदानियत की गवाही देता हूँ और मैं तेरे हर किस्म की हमद व सना बयान करता हूँ। और शाम को भी यही जिक्र पढ़ते थे आप, اللهم ما انسى بي من نعمه او بعهد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك। तो हमारी सुबह शाम लैल और नहार एहसास नेमत में गुजरनी चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लाडिले सहाबी जलील कदर सहाबी मुआज़ बिन जबल से आपने कहा था, या मुआज़ इन्नी उहिब्बुक फला तदअन्न दुबुर कुल्ली सलातिन अन तकूल रब्बी अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। कहा कि मुआज़, मुझे तुमसे बड़ा प्यार है, मुझे तुमसे बड़ी मोहब्बत है, मुझे तुमसे बड़ा लगाव है, एक अजीम दुआ सिखाता हूँ, किसी फ़र्ज नमाज के बाद इस दुआ को भूलना मत, हर फर्ज नमाज के बाद इस दुआ को जरूर पढ़ना है मुआज। कहा क्या है अल्लाह के नबी दुआ? कहा रब्बी अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादत, अल्लाह मेरी मदद फरमा कि मैं तेरा ज्यादा से ज्यादा जिक्र कर सकूं, मेरी मदद फरमा कि मैं तेरी शुक्रगुजारी कर सकूं, और मेरी मदद फरमा कि मैं तेरी अच्छी से अच्छी इबादत कर सकूं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जलील कदर सहाबी को यह दुआ सिखाई। हजरात हम शुक्रगुजार कैसे बने या शुक्रगुजारी के तकाजे क्या हैं, जिन तकाजों पर अमल करने के बाद हमारा और आपका शुमार बंदे शाकिरीन बंदे शाकिर के तौर पर अल्लाह के शुक्रगुजार बंदों की सफ में होगा। कुछ तकाजे हैं, कुछ सिफात हैं, वो हमारे अंदर होनी चाहिए, वो जब आएंगी तो हम अल्लाह के बंदे शाकिर बनेंगे। उसमें सबसे पहली चीज़ अल्लाह की नेमतों का एहसास करके हमेशा अल्लाह की इबादत और उसकी हमदो सना में रतबुल लिसान होना। प्यारे नबी फरमाते हैं, अगर ये घूंट पानी भी पीते हो तो एहसास नेमत से अल्हम्दुलिल्लाह कहो, एक लुकमा खाना भी खाते हो, एक लुकमा तुम्हारे पेट में आसानी से जा रहा है, एहसास नेमत से कहो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की हमदो सना हर आन हर लम्हा हर वक्त हर नेमत पर। अच्छा नेमत पर नहीं, नेमत पर तो हमदो सना होती ही है, शुक्रगुजार बंदों की शुक्रगुजारी का ये मेयार है कि वो नेमतों में तो अल्हम्दुलिल्लाह कहते ही है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह की ये तारीफ ये हमदो सना मुसीबतों में भी उनकी जबान पे जारी होती है। मुसीबतों में जहां दूसरों से सब्र मुश्किल होता है, ये बंदे शाकिर मुसीबतों में भी बंदे शाकिर बना रहता है। कैसे बना रहता है? तिर्मिजी की वो हदीस आपने सुनी, हाँ, जब अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते किसी मोमिन मियां बीवी के लखते जिगर की रूह कब्ज कर लेते हैं, गोद के बच्चे की रूह कब्ज कर लेते हैं, पैदा हुआ बच्चा इंतकाल कर जाता है, 6 महीने साल 2 साल का बच्चा इंतकाल कर जाता है, अल्लाह फरिश्तों से पूछता है, फरिश्तों जब तुमने मेरे बंदे के लगते जिगर की रूह कब्ज की, मेरे बंदे का रिएक्शन क्या था, रद्द अमल क्या था? फरिश्ते कहते हैं परवरदिगारा, वो उनका लाडिला बंद बेटा, जब हमने तेरे हुक्म से उनकी रूह कब्ज की तो परवरदिगारा तेरे बंदे ने जो कि उसका बाप था, उसने सबसे पहले तेरी तारीफ करते हुए कहा अल्हम्दुलिल्लाह, पहले कहा अल्हम्दुलिल्लाह और उसके बाद इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। अल्लाह कहता है इस मुश्किल घड़ी में, इस आजमाइश की घड़ी में, इस आफत की घड़ी में, इस गम की घड़ी में, इस दुख की घड़ी में मेरे फैसले से राजी रहते हुए
میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے، الحمدللہ کہہ رہا ہے، میری شکر گزاری کر رہا ہے، ابنوا لعبدی بیتا فی الجنہ وسموہ بیت الحمد، یہ جو بچہ ہے وہ تو جنت کا ٹکٹ بنا ہی، یہ جو بچہ ہے وہ تو ماں باپ کے لیے جنت کا ٹکٹ بنا ہی، اللہ کہے گا میرے اس بندے کے لیے جو کہ ماں باپ ہیں، یعنی ماں باپ کے لیے جنہوں نے اس آزمائش کی گھڑی میں بھی ان للہ سے پہلے الحمدللہ کا، اللہ کہتا ہے میرے اس بندے کے لیے فرشتوں جنت میں ایک محل بنا دو اور اس محل کا نام ہی رکھو بیت الحمد، بیت الحمد، اس لیے کہ مصیبت میں میرے بندے نے میری حمد کی، میری ثنا کی، اس لیے اس کے محل کا نام بھی بیت الحمد رکھا جائے۔ پتا چلا شکر گزاری کا ایک بہت بڑا تقاضا کیا ہے، میری اور آپ کی زبان ہمیشہ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا میں رتب اللسان رہے، نعمت ملے الحمدللہ، دکھ ملے الحمدللہ، خوشیاں ملے الحمدللہ، رنج ملے الحمدللہ، صحت ملے الحمدللہ، بیمار ہو جائے الحمدللہ، بہر صورت اللہ کی حمد و ثنا میں ہماری زبان رتب اللسان ہونا چاہیے۔ اور یاد رہے کہ نعمتوں میں کہے جانے والے الحمدللہ کے مقابلے میں آزمائشوں اور مصیبتوں میں گھر کر جو الحمدللہ کہا جاتا ہے، اس الحمدللہ کی اللہ کے پاس بڑی قیمت ہے، بڑی قیمت ہے۔ اور ایک اور تقاضا شکر گزاری کا جو بندے کو بندہ شاکر بناتا ہے وہ یہ ہے، نعمت جو آپ کو ملی ہوئی ہے وہ کتنی بڑی نعمت کیوں نہ ہو، ہوشیار اسے کبھی اپنی طرف منسوب نہ کرنا، میں، میری قابلیت، میری صلاحیت، میری محنت، نہیں نہیں نہیں، یہ غرور ہے، یہ تکبر ہے، یہ انانیت ہے، یہ میں نہیں چلے گا، یہ نہ اللہ کو منظور ہے نہ مخلوق کو منظور ہے۔ نعمت جب بھی ملتی ہے تو نعمت کو منعم حقیقی کی طرف منسوب کرو، جو نعمتوں سے نوازنے والی ذات ہے اس کی طرف منسوب کرو، اپنی طرف نہیں۔ ٹھیک ہے کہ تم نے محنت کی ہے، تم نے جستجو کی ہے، تم نے اس کے لیے بہت خون پسینہ بہایا ہے، لیکن نعمت مل جائے تو کہو میرے رب کا فضل ہے۔ سلیمان علیہ السلام کو آپ نے دیکھا نہیں، ملکہ سبا بلقیس کا تخت، 1500 آنا اور 1500 جانا، 3000 میل کی مسافت سے جب تخت حاضر کر لیا گیا، اور وہ بھی کتنی دیر میں، پلک جھپکنے کی دیر میں، کیا کہتے ہیں، ھذا من فضل ربی، ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل و کرم ہے، میں نہیں کہا، میری قابلیت نہیں کہا، میری صلاحیت نہیں کہا، وہ تو قارون کی صفت ہے، قارونیت ہے یہ، کہ ہم یا میں یا آپ اپنی کسی نعمت کو اپنی صلاحیت کی طرف منسوخ کرے۔ قارون کو نصیحت کرنے والوں نے نصیحت کی تو اس نے کیا کہا، انما اوتیتہ علی علم عندی، ارے یہ جو بھی پیسہ ہے، دولت ہے، دھن ہے، یہ سب میری قابلیت کا نتیجہ ہے، میرا کمایا ہوا مال ہے۔ اگر آپ کی زبان پہ، میری زبان پہ زندگی میں کبھی آ گیا نا یہ جملہ، سمجھ جاؤ ہم قارونیت کے راستے پہ چل پڑے ہیں، اور اللہ اس راستے پر چلنے سے بچائے۔ ھذا من فضل ربی، بندے شاکر سلیمان علیہ السلام کی دعا، نعمت کو منعم حقیقی یعنی اللہ کی طرف منسوب کرو۔ اور تیسری چیز بھائیو، نعمت کے جو شکر گزاری کے تقاضے ہیں اس میں سے اظہار نعمت، جو نعمت اللہ نے آپ کو دی ہے بخیلی مت کرو، ظاہر کرو نعمت کو۔ اللہ بندے کو نعمت دیتا ہے، اس کی زندگی میں اس نعمت کا اثر بھی دیکھنا چاہتا ہے۔ قرآن نے کہا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اے پیغمبر اپنے رب کی نعمت کو بیان کرتے جائیے، بیان کرتے جائیے، اظہار نعمت۔ ہاں جہاں نعمت کے اظہار سے آپ کو ڈر ہے، کسی حاسد کے حسد کا، کسی دشمن کے جلن کا، یا کسی کی نظر بد لگنے کا، وہاں اظہار نعمت سے گریز کرو، ورنہ عام حالات میں آپ کے طرز زندگی، آپ کے رہن سہن، آپ کے لباس پوشاک کو دیکھ کر لگنا چاہیے کہ اللہ نے آپ کو جو نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کا اظہار ہو رہا ہے۔ اظہار نعمت، یہ نعمت کی شکر گزاری کا بہت بڑا تقاضا ہے۔ اور اسی سے آگے بڑھتے ہوئے نعمت کی شکر گزاری کا ایک اور بڑا تقاضا، کہ آپ کو نعمت ملی ہے تو شکر گزاری کا تقاضا ہے
کہ اس نعمت میں اللہ کے ان بندوں کو شریک کرو جو اس نعمت سے محروم ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ آپ کے رشتہ دار، دولت آپ کو ملی، بنگلے آپ کو ملے، بزنس اچھا خاصا آپ کا، اور دیکھ رہے ہیں کہ پورا خاندان غریب ہے. نعمت کا تقاضا ہے کہ اپنی نعمت میں غریب رشتہ داروں کو شریک کرو، غریب دوست و احباب کو شریک کرو، غریب اڑوس پڑوس کو شریک کرو. جو لوگ نعمت سے محروم ہیں ان کو ہمیں ملی ہوئی نعمت میں شریک کر لینا، انہیں نواز. آپ کو اللہ نے مال دیا. ایک ضرورت مند آتا ہے کہتا ہے قرض دیجئے مجھے، نعمت کا تقاضا ہے کہ آپ اسے قرض دیجئے، اپنی نعمت میں دوسروں کو شریک کیجئے. یہ شکر گزاری کا بہت بڑا تقاضا ہے. اور حضرات، شکر گزاری کا ایک بہت بڑا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی شکر گزاری کے تقاضوں کو ہم اس وقت تک پورا نہیں کر سکتے جب تک کہ اس زمین پر اس کے بندوں کی شکر گزاری نہ کریں. پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا، لا یشکر اللہ من لا یشکر الناس، جو لوگوں کی شکر گزاری نہیں کرتا وہ اللہ کی شکر گزاری نہیں کر سکتا. اللہ کے نزدیک وہی بندہ شاکر ہے جو اس کی مخلوق کی بھی شکر گزاری کرے. اس کا مطلب کیا ہے؟ دنیا میں ہم جیتے ہیں، بہت سو کے احسانات ہم لیتے ہیں. مجھ پر، آپ پر کبھی تنہائی میں بیٹھ کے غور کرو، اس زندگی میں بڑے احسانات ہیں، مجھ پر بھی ہیں، آپ پر بھی ہیں، ہم میں سے ہر شخص پر ہے. کس کے ہیں؟ دوسروں کے ہیں. اور اس میں سر فہرست ہمارے ماں باپ آتے ہیں، سر فہرست ہمارے ماں باپ. تو جب بندوں کی شکر گزاری کی بات آتی ہے، سب سے پہلے ہمارے ماں باپ. اس لیے قرآن نے بھی کہا، انشکر لی ولی والدیک، اللہ نے کہا اے بندے میری شکر گزاری کر، اور میرے بعد سب سے پہلے اپنے والدین کا شکر گزار بن. والدین کے احسانات کو یاد رکھو، اور والدین کے بعد زندگی میں جس نے بھی کبھی احسان کیا ہے، احسان کو کبھی بھولو مت. اس احسان کو یاد رکھ کر جس بندے نے آپ کے ساتھ احسان کیا ہے، زندگی پر اس کی شکر گزاری کرتے ہو. اب جانتے ہیں حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ، ان کی توبہ کی قبولیت کا بڑا مشہور واقعہ. 50 دن پورے مدینے نے ان کا بائیکاٹ کیا تھا نبی کے حکم سے. ایک سہو ہو گیا تھا، ایک بھول ہو گئی تھی، پورے مدینے کے سماج نے نبی کے حکم سے، یعنی اللہ کے حکم سے 50 دن ان کا سماجی بائیکاٹ ہوا تھا. کوئی ان سے بات کرنے والا نہیں، بیوی تک کو بات کرنے کی اجازت نہیں. 40 دن تک بیوی کو اجازت تھی، 40 دن کے بعد بیوی کو بھی. 50 دن کے بعد ان کی توبہ قبول ہوئی، اور ان کی توبہ قبول ہوئی، آسمان سے وحی نازل ہوئی. تو صحابی رسول طلحہ بن عبید اللہ جو کہ مسجد نبوی میں موجود تھے، اور حضرت کعب بن مالک کی قبولیت توبہ کے سلسلے میں آنے والی وحی کو پیارے نبی کی زبانی سن چکے. سننے کے بعد حضرت طلحہ بن عبید اللہ دوڑے دوڑے حضرت کعب بن مالک کے پاس پہنچے، اور جا کے انہیں خوشخبری سنائی، کعب خوش ہو جاؤ، آسمان سے وہی آ گئی، تمہاری توبہ قبول ہو گئی. حضرت کعب کہتے تھے، یہ جو اس دن 50 دن کے بائیکاٹ کے بعد میری توبہ قبول ہونے کی وہی جو آسمان سے آئی، اور میرے بھائی طلحہ بن عبید اللہ، میرے ساتھی طلحہ بن عبید اللہ نے اس خوشی کے ساتھ آ کر مجھے یہ بشارت سنائی، کہا کرتے تھے واللہ لا انساها لابدا لابی طلحہ، کہتے تھے اللہ کی قسم طلحہ بن عبید اللہ کا یہ احسان میں کبھی زندگی میں ادا نہیں کر سکتا، اور زندگی بھر میں طلحہ بن عبید اللہ کا شکر گزار بنا رہوں گا کہ انہوں نے میری زندگی کی سب سے بڑی بشارت مجھے سنائی، میری زندگی کی سب سے بڑی خوشخبری انہوں نے مجھے سنائی، اور میں زندگی میں کبھی اس احسان کو بھلاؤں گا نہیں. یہ ہماری شریعت کی تعلیم ہے کہ جس نے بھی آپ پہ احسان کیا ہے اسے یاد رکھو اور اس کی شکر گزاری کرو. اور یہ یعنی مخلوق کی شکر گزاری کی جب بات آ رہی ہے تو صرف مسلمان نہیں، کسی غیر مسلم نے اگر آپ پہ احسان کیا ہے، کسی ہندو نے آپ پہ احسان کیا ہے، کسی یہودی نے آپ پہ احسان کیا ہے، کسی کرسچن نے آپ پہ احسان کیا ہے، اسلام کہتا ہے ہر انسان کے احسان کو یاد رکھو اور زندگی پر اس کی شکر گزاری کرتے رہو. آپ جانتے ہیں مکی زندگی میں مکے کا ایک بہت بڑا سردار تھا مطعم بن عدی. مکے کا سارا معاشرہ نبی کو ستا رہا تھا، نبی کو رنج دے رہا تھا،
نبی کو دکھ دے رہا تھا، یہ شریف انسان ایسا تھا مطعم بن عدی، کئی موقعوں پر اس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آگے بڑھ کر مدد کی، حالانکہ وہ خود کافر، وہ خود غیر مسلم، وہ خود مشرک، پر انسانیت نواز تھا، انسانیت نواز تھا، مکے والوں کا مقابلہ کر کے پیارے نبی کی مدد کرتا تھا۔ پیارے نبی طائف گئے، طائف سے جب آپ لوٹے تو مکے والوں نے مکے میں آپ کا داخلہ بند کر دیا، مکے والوں نے پیارے نبی سے کہا اب مکے میں داخل نہیں ہو سکتے آپ، ہم آپ کو مکے میں داخل ہونے نہیں دیں گے۔ تو اس وقت مطعم بن عدی یہ جو کافر سردار تھا، یہ آگے بڑھ کر آیا، اس نے کہا محمد میں آپ کو پناہ دیتا ہوں، میری شخصی پناہ میں مکے میں داخل ہو جائیے۔ یہاں مدد کی مطعم بن عدی نے آپ کی۔ دوسرا موقع شیب ابی طالب کا جو سماجی بیکاٹ تھا، اس بیکاٹ کو ختم کیا مطعم بن عدی نے۔ مکے والوں نے 3 سال کے لیے مسلمانوں کا سماجی بیکاٹ کر رکھا تھا، اس بیکاٹ کو ختم کرنے میں بھی مطعم بن عدی کا کردار تھا جو کہ غیر مسلم ہے۔ یہ 2 احسانات مطعم بن عدی کے پیارے نبی پر رہے، پیارے نبی نے اتنا یاد رکھا، اتنا یاد رکھا مطعم بن عدی کے اس احسان کو۔ جب مدینہ جانے کے بعد مدنی زندگی میں جنگ بدر ہوئی، اور بدر میں 70 کافر گرفتار ہوئے مسلمانوں کے ہاتھ پہلی مرتبہ، اس دن پیارے نبی نے مطعم بن عدی کو یاد کیا، کیونکہ اس وقت تک مطعم بن عدی کا انتقال ہو چکا تھا، انتقال ہو چکا تھا، لیکن آپ نے یاد کیا، اور یاد کر کے کہا تھا لو کان المطعم ابن عدی حیا ثم کلمنی فی ہؤلاء النتنہ لاعتقتهم له۔ آپ کہا، آپ نے کہا اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتا اور وہ آ کر میری خدمت میں حاضر ہو کر ان 70 قیدیوں کی سفارش میں ایک جملہ کہا ہوتا، اس کے ایک جملے پر ان 70 قیدیوں کو میں آزاد کر دیا ہوتا۔ بخاری کی حدیث ہے، صحیح بخاری میں۔ احسان احسان ہوتا ہے، وہ کافر کا ہو، وہ ہندو کا ہو، وہ یہودی کا ہو، وہ کرسچن کا ہو، احسان احسان ہوتا ہے۔ اور اسلام کی تعلیم ہے کہ زندگی میں جس نے بھی تم پہ احسان کیا ہے اپنے محسن کو بھی کبھی مت بھلاؤ۔ احسان فراموشی بہت بری صفت ہے، تم اگر بندوں میں محسنوں کو بھلاؤ گے تو تم اللہ کو بھی بھلاؤ گے۔ لا یشکر اللہ من لا یشکر الناس کا مطلب یہی ہے۔ اس لیے بھائیو، اللہ کی شکر گزاری کے تقاضے اس وقت تک پورے نہیں ہو سکتے جب تک کہ ہم اس کے بندوں کی شکر گزاری نہ کریں۔ زندگی میں جس نے بھی کبھی آپ کو ساتھ دیا ہے اسے بھولو مت، اسے فراموش کرو مت، اور شکر گزار بنے رہو۔ قرآن کہتا ہے وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، اس زمین پر میرے شکر گزار بندے بہت کم ہیں۔ نعمتیں تو سب کو ملی ہوئی ہیں، لیکن احساس نعمت کے ساتھ اللہ کی شکر گزاری کرنے والے بندے، خود قرآن کہہ رہے بہت تھوڑے ہیں، بہت تھوڑے ہیں۔ اور میجارٹی کس لیے جانتے ہیں؟ میجارٹی انسانوں کی کہا ان الانسان لربه لکنود، میجارٹی ان انسانوں کی ہے جو کنود ہیں۔ کنود کسے بولتے جانتے ہیں عربی زبان میں؟ جسے نعمتیں بھی ملی ہوں اور جس پر مصیبتیں بھی آئی ہوں، نعمتوں کو بھول جاتا ہو صرف مصیبتوں کو یاد رکھتا ہو۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ نعمتوں کو بھول جائے اور صرف مصیبتوں کو یاد رکھے، اس انسان کو، ناشکر انسان کو بولتے ہیں کنود۔ اور اللہ کہہ رہا ہے کہ ان الانسان لربه لکنود، انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے، نعمتوں کو تو بھول جاتا ہے صرف مصیبتوں کو یاد رکھ کر رب سے ہمیشہ شکایتیں کرتا ہے۔ اور یہ کردار، اللہ مجھے اور آپ کو اس کردار سے بچائے۔ تو حضرات، شکر گزاری بہت بڑی چیز ہے، ناشکری سے بچیے۔ ناشکری شکایتی مزاج پیدا کرتی ہے، ناشکری کی وجہ سے انسان نعمتوں میں گھر کر بھی احساس نعمت سے محروم رہتا ہے، اور ہمیشہ اس کی زبان پہ شکایتیں شکایتیں شکایتیں، زندگی کا سکون چلا جاتا ہے۔ شکر گزاری بہت بڑی نعمت ہے۔ دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، زندگی کی ہر سانس بندے شاکر بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ناشکری سے ہمیں بچائے، شکایتی مزاج سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب عليم۔
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.